کہ ملتان میں بڑے بڑے عالم دین علامہ عرفان درابدی زندہ تھے اس وقت، مرحوم زندہ تھے، شہید محسن نقوی صاحب قبلہ مرحوم شہید زندہ تھے اس وقت، اور میرا قبلہ ان لوگوں نے نام دے دیا کہ خطابت ندیم سرور. میں نے کہا بھائی خطابت تو میں نہیں کرتا، میں تو نوحے پڑھتا ہوں یا جو میرے دل میں آتا ہے میں باتیں کر لیتا ہوں، جس طرح گھر کے آنگن میں بیٹھ کر کے ہم لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن قبلہ ایک عجیب معجزہ وہاں پر ہو گیا، ایک عجیب معجزہ ہوا، گریے سے محفل شروع ہوئی، گریے پہ نوحہ ہو گیا. کیا ہوا کہ میں اسٹیج کی طرف بڑھ رہا تھا تو میرے دوست نے فون بڑھایا کہ گھر سے فون ہے. میں نے فون لگایا تو میری بیٹی جس کی عمر اس وقت 4 سال کی تھی تو کان پہ بولتی ہے بابا آپ کہاں ہیں؟ میں نے بیٹا میں تیرے شہر سے بہت دور ہوں. تو کیا رات میں نہیں آؤ گے بابا؟ میں نے کہا ہاں بیٹا آج رات نہیں آؤں گا. جملہ سنو، میری بیٹی کا نام سکینہ ہے، مجھے بابا کہتی ہے. میری بیٹی مجھ سے کہتی ہے کہ بابا آپ نہیں آؤ گے تو سکینہ سوئے گی کیسے؟ اور میرا ذہن آئے زندہ نشاں آپ پوچھ لے آنسو آنکھوں سے، تو دیکھ لے چہرہ بابا کا. پہچان میں چہرہ بابا کا، ہم سار تیرا نام چھوڑیں گے، ہم سار تیرا نام چھوڑیں گے. چاہے شام کا ہو زندہ ہو گے میری سکینہ، اس طرح میری بچی نا، اس طرح